صلاۃ التسبیح اس نماز کی بڑی فضیلت ہے۔ یہ نماز حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ عنہ کو تعلیم فرمائی اور فرمایا، ہو سکے تو روزانہ پڑھو، ورنہ ہر جمعے کو پڑھو، یا مہینے میں ایک بار پڑھو، یا سال میں ایک مرتبہ پڑھو، یا پھر زندگی میں ایک بار ضرور پڑھو۔ اس نماز کی چار رکعتیں ہوتی ہیں۔ صلاۃ التسبیح کی نماز کا طریقہ کار، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ کلمات ایک رکعت میں 75 مرتبہ مندرجہ ذیل طریقے سے پڑھے جاتے ہیں۔ نیت باندھ کر ثنا یعنی سبحانک اللہم کے بعد 15 مرتبہ سورہ فاتحہ اور کوئی سورت پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ پڑھیں۔ رکوع میں سبحان ربی العظیم پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ پڑھیں۔ رکوع سے سیدھا کھڑا ہو کر یعنی قوما میں 10 مرتبہ پڑھیں۔ پہلے سجدے میں سبحان ربی العالی کے بعد 10 مرتبہ پڑھیں۔ پہلے سجدے سے اٹھ کر جلسے کی حالت میں 10 مرتبہ پڑھیں۔ پھر دوسرے سجدے میں سبحان ربی العالی کے بعد 10 مرتبہ پڑھیں۔ اسی طرح ایک رکعت میں 75 مرتبہ ہوئے، پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں، اور اسی ترتیب سے چاروں رکعتوں میں یہ کلمات 300 مرتبہ پڑھیں۔ ویڈیو کو شیئر ضرور کریں تاکہ لوگوں کو اس نماز کی فضیلت اور طریقہ کار معلوم ہو سکے۔ جزاک اللہ۔